खुदावंद यीशु मसीह के जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। मैं आज एक नहायत अहम मैसेज आपके पास लेकर आया हूँ, जिसकी इन दिनों में ख़ास बल्कि यूँ कह लें कि अशद ज़रूरत है। शायद आप जान गए हों कि इन दिनों में जिन हालात में से हम गुज़र रहे हैं वो है कोरोना वायरस, और इस कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। अब सब इन्फॉर्मेशन आपके पास है, और लेकिन जो मैं इस बारे में बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि बाज़ लोग एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना नहीं चाहते या नहीं करते। दो किस्म के लोग मुझे मिले हैं जिनका जवाज़ है एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल ना करना। एक तरह के वो लोग हैं जो कहते हैं कि जब मौत आनी ही है तो एहतियात किस बात की, आज भी मरना है कल भी मरना है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये बात तो सच है कि मौत एक दिन आएगी, क्योंकि जब तक खुदावंद यीशु मसीह आकर अपनी कलीसिया को उठा कर ले नहीं जाता, यानी रैप्चर नहीं हो जाता, तब तक तो मौत आती रहेगी। लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह कलीसिया को लेने आएगा तो लाखों करोड़ों बल्कि शायद अरबों की तादाद में लोग ऐसे होंगे जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया, यीशु मसीह को दिल दिया, वो ज़िंदा ही उठा लिए जाएंगे, वो मौत का मज़ा भी नहीं चखेंगे। काश कि आप उनमें शामिल हों। बहरहाल, तो मैं बात करना चाह रहा था कि वो कहते हैं कि जब मौत आनी ही है, और वैसे भी इब्रानियों के 9वें बाब की 27वीं आयत में दर्ज है कि इस तरह लिखा है कि आदमियों यानी इंसानों के लिए एक बार मरना और इसके बाद अदालत का होना मुकर्रर है। ये तो सच है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मौत से आपको डराना नहीं चाहता, और ना आपको ये कहना चाहता हूँ कि मौत की फ़िक्र ना करें। ये कहना चाहता हूँ कि ये ना कहें कि जब मौत आनी ही है तो हम एहतियात क्यों करें, यानी मास्क क्यों पहने, हाथ बार बार क्यों धोएं। एक दूसरी तरह के लोग भी आपके सामने पेश करता हूँ जो ये तो शायद नहीं कहते कि मौत आनी तो है ही, तो क्यों हम एहतियात करें। वो इस तरह से कहते हैं, वो कहते हैं जब हम ईमानदार हैं, खुदावंद यीशु मसीह को हमने अपना दिल दिया है, यीशु ने हमारे गुनाह माफ़ किए हैं, यीशु ने अपने लहू से धोकर पाक कर दिया है, तो यीशु का लहू हमें तमाम गुनाहों से जो पाक करता है वही हमें छुटकारा देगा। हाँ, वो ये बात सच कहते हैं जिन्होंने तौबा की, निजात पाई, खुदावंद यीशु मसीह को अपना दिल दिया, निजात दहिंदा कबूल किया, यकीनन उनके गुनाह बख्शे गए यीशु के लहू के वसीला से। लेकिन जहाँ तक एहतियात की बात है वो अपनी जगह। एक दो वाक़यात सुनिए बाइबल में से। पहला वाक़या यह है कि खरूज की किताब के 12 बाब में ज़िक्र है कि खुदा ने मूसा की मार्फत बनी इसराइल कौम को हुक्म दिया कि तुम हर घर में एक बर्रा ज़िबा करो। आप कहानी जानते हैं, जश्न के इलाके में बनी इसराइल आबाद थे, और वहाँ से खुदा उन्हें मिस्र से आज़ाद करके ले जाना चाहता था। तो कहा हर ख़ानदान एक बर्रा ले, नंबर 1 ले, फिर उसे ज़िबा करे, और फिर उसके खून को अपने दरवाज़े के बाहर का जो दरवाज़ा है उसकी ऊपर की सतह पर यानी चौखट पर और बाजुओं पर, दोनों बाजुओं पर लगा ले। तमाम बनी इसराइलियों ने ऐसा ही किया, और साथ एक और हुक्म दिया, और वो ये है कि तुमने बर्रा लिया, तुमने उसे ज़िबा भी किया, उसका ब्लड अपने दरवाज़ों पे लगा भी लिया, लेकिन याद रखो कि कोई शख्स सुबह होने तक अपने घर से बाहर ना निकले। अब वो ये कहते कि देखिए हमने तो हुक्म मान लिया, हमने बर्रा भी ज़िबा किया, हमने खून भी लगा दिया, अब हम बाहर भी निकल जाए तो कोई बात नहीं, हमारे दरवाजे पे तो ब्लड है। लेकिन हुक्म था कोई भी शख्स अपने दरवाजे से बाहर ना जाए। तो आप एहतियाती तदबीर उनकी देख ली, सब कुछ करने के बावजूद बाहर जाने से मना किया गया था। दूसरा वाक़या मैं बयान करना चाहता हूँ आपके सामने, और वो है यशूआ नबी की किताब के 2 बाब में। जब बनी इसराइल कौम यरीहो के करीब पहुँची और उसे फतह करने का मरहला आया, तो यशूआ ने जासूस भेजे यरीहो में उसका हाल दरियाफ्त करने के लिए, और वो जासूस जिस घर में ठहरे उस घर की मालकन का नाम राहब था।
تو راہب نے ان کی مدد کی، اور پھر راہب نے کہا کہ میں جانتی ہوں کہ تمہارا خدا تمہیں ضرور فتح دے گا، کیونکہ تم مصر سے نکلے ہو اور تمہیں فتح کرتے ہی آئے ہو، فتوحات کرتے آئے ہو، یہ بھی تم فتح کر ہی لوگے، لیکن ایک بات خیال کرنا، مجھ غریب اور میرے فیملی اور میرے گھر کے لوگوں کا خیال رکھنا، مجھے باقی یریحو کے لوگوں کے ساتھ ہلاک نہ کرنا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، بس تو اتنا کر کہ وہ کھڑکی جس سے تو نے ہمیں نیچے اتارا، اس کھڑکی سے ایک لال رنگ کی ڈوری نیچے لٹکا دینا، تاکہ جب ہم فتح کرتے ہوئے اندر آئیں تو اس ڈوری کو دیکھ کے تیرا گھر چھوڑ دیں۔ اب سن لیجئے، انہوں نے فرمانبرداری کی، لال ڈوری لٹکا دی۔ لال ڈوری جو ہے یہ بھی یسوع کے خون کی نشاندہی کرتی ہے، جیسے کہ برے کا لہو جو تھا وہ بھی یسوع کے لہو کو ظاہر کرتا ہے۔ اس راہب فاشا نے اپنے سارے خاندان کے لوگوں کو جمع کیا، ڈوری بھی لٹکا دی، لیکن اگلا حکم یہ تھا، ڈوری لٹکانے کے ساتھ یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ کوئی شخص اپنے گھر سے باہر نہ نکلے، اس گھر سے باہر نہ نکلے، اگر گلی میں ایک قدم بھی رکھا تو اس کا خون اس کے ذمہ ہوگا۔ اب راہب کے جو ساتھ کے لوگ تھے، یا راہب خود بھی یہ کہہ سکتی تھی، جب ہم نے حکم مان لیا، ڈوری لٹکا دیا، تو پھر کیا ضرورت ہے کہ ہم گھر سے باہر نہ نکلیں، دروازے سے باہر قدم نہ رکھیں۔ تو یہ ایک احتیاط تھی، اور پھر کہا گیا کہ اگر تم نے ایسا کیا تو تم باقیوں کے ساتھ ہلاک ہو جاؤ گے۔ دوستو، بہنوں، بھائیو، بس 1-2 منٹ اور لوں گا، اور وہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جب موت آنی ہی ہے تو پھر ہیلمٹ کیوں پہنے، جب موت آنی ہی ہے تو ریڈ لائٹ پہ، ٹریفک سگنل پہ کیوں رکیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ ریڈ لائٹ پہ یعنی اشارہ کاٹتے ہیں، تو اگر آپ دعا کر کے بھی نکلے ہوں خدا ان کی پروٹیکشن کے لیے، اگر یسوع کے لہو سے دھلے بھی ہیں یا نجات یافتہ نہیں بھی ہیں، آپ دعا کر کے نکلے ہیں، تو اگر آپ نے اشارے کی خلاف ورزی کی ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ اسی طرح سے جیسے کہ یہ بیماری جو ہے کرونا وائرس سے جو پھیلتی ہے، یہ انسان سے انسان تک ہے، ہاتھ دھونے کو بار بار کہا گیا ہے، تو کیجیے۔ اور اگر یہ کہا گیا کہ بغل گیر نہ ہو، ہاتھ نہ ملائیں، تو ایسا کیجیے، اس سے آپ دوسروں کی بھی اپنی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ بغل گیر ہونا ہی چاہتے ہیں، اگر آپ ہاتھ ملانا ہی چاہتے ہیں، تو اس کا متبادل میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جب کسی سے ملیں تو اتنی گرم جوشی سے ملیں کہ وہ یہ سمجھیں کہ آپ سے ہاتھ ملا رہے ہیں، آپ سے گلے مل رہے ہیں۔ ملتے کہیے، ہلو، کیسے ہیں آپ؟ پریز دی لارڈ، آپ سے مل کے بڑی خوشی ہوئی، آپ بڑے اچھے لگ رہے ہیں، آپ کے گھر کا کیا حال ہے، فیملی کیسی ہے؟ تو ایسی باتیں کیجیے، اور پھر دعا دیجیے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ان دنوں میں خدا آپ کو کرونا وائرس سے بچائے رکھے۔ بس چند دن کی بات ہے، میری دعا ہے آپ بھی دعا کریں کہ یہ وائرس جاتا رہے، پھر تو آپ نے ملنا ہے، ہاتھ بھی ملانے ہیں، گلے بھی ملنا ہے، اور باقی احتیاطی تدابیر جو ابھی آپ اختیار کر رہے ہیں، ماسک وغیرہ، یہ بھی آپ چھوڑ دیں گے، لیکن پاکستان میں رہتے ہوئے تب بھی ماسک یوز کیجئے۔ اگر یہ وائرس ختم ہوگا تو اسموک تو ہے، ڈسٹ بھی ہے، پولوشن ہے، کریں گے تو اچھا ہے، آپ کا فائدہ، میں تو کرتا ہوں۔ اچھا، اب میں بائبل میں سے 1-2 احتیاطی تدابیر آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ پہلے نمبر پہ، جبکہ پورا ملک لاک ڈاؤن ہے تقریباً، پارشلی، لیکن اٹ از، تو آپ یہ کیجئے کہ اپنے گھر میں فیملی کے ساتھ بیٹھے، آپ شخصی طور سے دعا کریں، فیملی کے ساتھ مل کے دعا کریں، بائبل پڑھیں، گیت گائیں، حمد و ثنا کریں، اور دعا کرتے وقت ان ممالک کو یاد کریں جہاں پہ وائرس ہے، اور ڈانٹیں اس وائرس کو۔ یسوع نے کہا اگر تم اس پہاڑ سے کہو گے ٹل جا تو وہ اکھڑ جائے گا، تو آپ اس ماؤنٹین سے، اس پہاڑ سے، وائرس سے، یسوع کے نام سے اس کو حکم دیں اور کہیں اس دنیا کو چھوڑ دیں۔ ساتھ ہی میڈیکل ٹیم جو کام کر رہی ہیں، ڈاکٹرز، نرسز، دیگر سٹاف، ان کے لیے دعا کریں، خداوند انہیں ہمت دے، اس وائرس سے انہیں بھی بچائے۔ اور جو لوگ مدد کر رہے ہیں کسی اور طریقے سے، کھانا تقسیم کرنا یا وغیرہ کسی اور طریقے سے مدد کر رہے ہیں، بعض لوگ ماسک فری تقسیم کر رہے ہیں۔ امریکہ میں چرچز جو ہیں وہ انہوں نے اپنے چرچ میں فوڈ سینٹر قائم کر دی ہیں، ان کے لیے بھی دعا کریں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو برکت دے۔ جب تک چرچز کلوز ہیں تب تک اپنے گھر کو چرچ بنائیں۔ اور پھر کہنا چاہ رہا ہوں، جواز پیش نہ کریں کہ ہم احتیاطی تدابیر کیوں اختیار کریں، آپ کو بتا دیا ہے، عمل کیجیے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، اینڈ گاڈ بلیس یو۔